पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल का नोटिफिकेशन मुअत्तल। पहले मरहले के इंतखाबात 9 जून से शुरू होना थे। एडवोकेट जनरल को नोटिस जारी। हाई कोर्ट ने 24 मई को तलब कर लिया। इलेक्शन कमीशन और हुकूमत को भी जवाब जमा कराना होगा। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शुजात अली खान और जस्टिस शाहिद जमील खान पर मुश्तमिल 2 रुकनी स्पेशल बेंच ने ताहिर सुल्तान चौधरी समेत दीगर की दरख्वास्तों पर समाअत की। 2 रुकनी स्पेशल बेंच ने 9 जून से शुरू होने वाले बल्दियाती इलेक्शन के शेड्यूल को मुअत्तल कर दिया। अदालत ने एडवोकेट जनरल पंजाब को 27 का नोटिस जारी करते हुए मामलत के लिए 24 मई को तलब कर लिया है। दरख्वास्तों में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि गवर्नर पंजाब ने आइंदा बल्दियाती इंतखाबात के लिए पंजाब लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस 2021 मंजूर किया। ऑर्डिनेंस में वज़ीर आला को बल्दियाती इदारों में मदाखलत के बहुत ज्यादा इख्तियारात दिए गए। ऑर्डिनेंस की मंजूरी आइन की खिलाफ वर्जी है। अदालत से ऑर्डिनेंस के सेक्शन 3 और 71 को कलअदम करार देने और 9 जून से शुरू होने वाले बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल भी कलअदम करार देने की अपील की गई। PTI के दौरे हुकूमत में टैबलेट्स की खरीदारी का बड़ा स्कैंडल। सरकारी स्कूलों के असातिज़ा के लिए 35,000 रुपये मालियत का एक टैबलेट 48,900 रुपये में खरीदने का इंकशाफ हुआ। तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में स्कूलों के लिए टैबलेट्स की खरीदारी का सबसे बड़ा घपला सामने आ गया। 2019 में PMIU की जानिब से असातिज़ा को टैबलेट्स की फराहमी के लिए मुख्तलिफ टेंडर जारी किए गए। ज़राए ने सिटी 42 को बताया कि असातिज़ा के लिए खरीदे गए टैबलेट्स में बड़ा घपला किया गया है। PMIU की जानिब से 20,000 टैबलेट्स खरीदे गए थे। सरकारी दस्तावेज़ात के मुताबिक एक टैबलेट की कीमत 35,000 रुपये है। कंपनी की जानिब से हासिल होने वाली रसीद में भी टैबलेट की यही कीमत है, लेकिन सरकारी कागजों में खरीदारी 48,900 रुपए में की गई। टैबलेट्स के खरीदार डायरेक्टर PMIU शाहिद रहमान के दौर में की गई। ज़राए का कहना है कि पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत खत्म होते ही डायरेक्टर शाहिद रहमान ने अपना तबादला करवा लिया था। सरकारी मुलाजमीन को वज़ीर आज़म के ऐलान के मुताबिक तनख्वाह देने का मामला लटक गया। सरकारी मुलाजमीन को इस बार 10% इजाफे के मुताबिक तनख्वाह नहीं मिलेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफे का ऐलान किया था। ताहम पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ऐलान के मुताबिक अभी तक मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा नहीं किया है। महकमा खजाना का कहना है कि तनख्वाहों में इजाफे का इख्तियार काबीना के पास है। पंजाब में इस वक्त कोई काबीना नहीं है। काबीना होगी तो ही इजाफा होगा। खबर है इस्लामपुरा से, जहां पर तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली ने मां की गोद उजाड़ दी। 9 साला सुफियान ट्रैक्टर ट्रॉली तले आकर कुचले जाने से मौके पर ही दम तोड़ गया। पुलिस ने ट्रैक्टर ट्रॉली कब्जे में लेकर ड्राइवर की तलाश शुरू कर दी। चौहान रोड इस्लामपुरा का रिहायशी 9 साला सुफियान ट्यूशन पढ़ने के बाद घर जा रहा था कि घर से चंद गज के फासले पर तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली ने उसे बुरी तरह से कुचल डाला। हादसे के नतीजे में सुफियान मौके पर ही दम तोड़ गया। मासूम बच्चे की मैयत जरूरी कानूनी कार्रवाई के बाद घर पहुंची तो कोहराम बर्पा हो गया। मां के लाडले और घर वालों की आंखों के तारे सुफियान को मुर्दा हालत में देखकर हर आंख अश्कबार थी। उधर पुलिस का कहना है कि ट्रैक्टर ट्रॉली का ड्राइवर हादसे के बाद फरार होने में कामयाब हो गया। ताहम ट्रैक्टर ट्रॉली कब्जे में लेकर मुल्जिम की तलाश जारी है। कैमरामैन जाहिद मलिक के हमरा इसरार खान, सिटी 42। लाहौर बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन के तहत मैट्रिक के सालाना इम्तिहान के लिए इम्तिहानी सेंटर तश्कील। गैर मुतल्लिका शख्स के दाखिले पर पाबंदी होगी। मैट्रिक इम्तिहान में 2,50,000 से जायद तालिब इल्म शिरकत करेंगे। लाहौर बोर्ड के तहत मैट्रिक उन सालाना इम्तिहान 2022 के लिए 759 इम्तिहानी सेंटर्स तश्कील दिए गए हैं। तमाम इम्तिहानी सेंटर्स में दफ़ा 144 नाफिज होगी। मैट्रिक के इम्तिहान में 4,000 असातिज़ा ड्यूटियाँ सर अंजाम देंगे। इम्तिहान का आगाज़ 10 मई और नहम जमात के इम्तिहान 26 मई से शुरू होंगे। नहम जमात के इम्तिहान में 2,70,000 तालिब इल्म शिरकत करेंगे। चेयरमैन लाहौर बोर्ड मिर्जा हबीब का कहना था कि उम्मीदवारों को रोल नंबर स्लिप इम्तिहान से 1 हफ्ता कबल जारी की जाएगी। इम्तिहान के लिए डेट शीट जारी करने के साथ साथ दीगर तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। सरकारी स्कूलों में डिस्पोजल और तरक्कियां हासिल करने वाले सैकड़ों असातिज़ा की मैनुअल तरीक़ाकार से एडजस्टमेंट होने का इंकशाफ हुआ। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने नोटिस लेते हुए तमाम असातिज़ा को QR कोड के जरिए ऑनलाइन ऑर्डर जारी करने का हुक्म दे दिया। लाहौर समेत सूबा भर के स्कूलों में डिस्पोजल और तरक्कियां हासिल करने वाले सैकड़ों असातिज़ा की मैनुअल तरीक़ेकार से एडजस्टमेंट का इंकशाफ हुआ है। महकमा स्कूल एजुकेशन ने असातिज़ा की मैनुअल एडजस्टमेंट करने का नोटिस ले लिया है। पंजाब टीचर यूनियन ने मुतालबा किया है कि मैनुअल ऑर्डर्स को भी ऑनलाइन तबादलों में एडजस्ट किया जाए। महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक तबादलों के ऑर्डर जारी होने से कबल असातिज़ा अपनी एडजस्टमेंट का रिकॉर्ड मुहैया करें। ज्वाइनिंग रिपोर्ट जमा न करवाने वाले असातिज़ा को ऑनलाइन एडजस्टमेंट के ऑर्डर जारी नहीं होंगे। ज्वाइनिंग रिपोर्ट मुहैया न करने वाले असातिज़ा की एडजस्टमेंट को मनसूख कर दिया जाएगा। ज्वाइनिंग रिपोर्ट मुहैया न करने वाले असातिज़ा की जगह नए असातिज़ा को QR कोड के जरिए तबादले कर दिए जाएंगे।
گائنی کے 2 قدیم اور بڑے ٹیچنگ ہسپتال سی ٹی سکین کی سہولت سے محروم۔ لیڈی ویلنگٹن اور لیڈی ایچسن ہسپتال میں آنے والی خواتین مریضوں کو سی ٹی سکین کے لیے دیگر ہسپتالوں کا رخ کرنا پڑتا ہے۔ بروقت سی ٹی سکین نہ ہونے سے علاج معالجہ بھی متاثر ہے۔ برے صغیر میں گائنی کے قدیم ترین ٹیچنگ ہسپتال لیڈی ویلنگٹن اور لیڈی ایچسن ہسپتال سی ٹی سکین مشین سے ہی محروم ہے۔ لیڈی ویلنگٹن اور لیڈی ایچسن ہسپتال میں سی ٹی سکین ٹیسٹ کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے دونوں ہسپتالوں میں گائنی کی پیچیدگیوں کے علاج کے لیے روزانہ آنے والی درجنوں خواتین مریضوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سی ٹی سکین مشین کی عدم دستیابی کے باعث خواتین مریضوں کو میو سمیت دیگر ہسپتالوں کا رخ کرنا پڑتا ہے۔ سی ٹی سکین کے لیے در بدر بھٹکنے کے باعث خواتین مریضوں کا علاج بھی تاخیر سے دوچار ہونا معمول بن چکا ہے۔ ایپکا قائدین پر قاتلانہ حملے کے خلاف سرکاری ملازمین کا احتجاج، نوکریوں سے جبری برخاست کیے گئے۔ LWMC کے ملازمین سڑکوں پر آ گئے، پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ ایپکا قائدین پر قاتلانہ حملے کے خلاف تمام سرکاری محکموں کے ملازمین نے علامہ اقبال میڈیکل کالج میں احتجاج کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ملزمان کو فوری گرفتار اور FIRs میں دہشت گردی کی دفعات شامل کی جائیں۔ مظاہرین نے پرنسپل علامہ اقبال میڈیکل کالج سے بھی فوری ایکشن لیتے ہوئے ذمہ داران کے خلاف تادیبی کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا۔ نوکریوں سے جبری برخاست کیے جانے والے LWMC کے ملازمین بھی سراپا احتجاج۔ ملازمین نے لاہور پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے ملازمتوں پر فوری بحالی کا مطالبہ کیا۔ LWMC کے برطرف اہلکاروں نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ چکے ہیں، تمام اہلکاروں کو بحال کیا جائے، بصورت دیگر احتجاجی مظاہرے جاری رکھیں گے۔ شہر کی مختلف شاہراہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، حاجی شہید بانکا روڈ پر جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے۔ نیشنل ٹاؤن جناح روڈ کے مکینوں کو بھی مشکلات، 6 ماہ قبل سیوریج کے لیے کھدائی ہوئی، سڑک کی دوبارہ مرمت نہ ہوئی۔ سبزہ زار مین بولیوارڈ کی ٹوٹی سڑک 3 ماہ بعد بھی مکمل نہ ہوئی، علاقہ مکین پریشان ہے۔ انتظامیہ کچا جیل روڈ داتا گنج بخش بازار کی سڑک کی تعمیر کا منصوبہ ادھورا چھوڑ کر غائب ہو گئی۔ بکھرے ملبے اور گڑھوں کے باعث دکانداروں شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ دکاندار کہتے ہیں کہ عید کا سیزن ہے مگر انتظامی غفلت کے باعث کاروبار شدید متاثر ہے۔ گاہک سڑک خراب ہونے کے سبب ادھر کا رخ نہیں کرتے۔ سر جب بارش ہوتی ہے تو اتنا پانی ہو جاتا ہے تو بڑی مشکل ہے ہمیں۔ 6 مہینے پہلے دیکھ کے چلے گئے ہیں، اس کے بعد کوئی نہیں آیا۔ نیشنل ٹاؤن جناح روڈ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار، 6 ماہ سے زائد کا عرصہ گزرنے کے باوجود سڑک کی تعمیر نہ ہو سکی۔ نیشنل ٹاؤن جناح روڈ پر 6 ماہ قبل سیوریج پائپ لائن ڈالنے کا کام مکمل کیا گیا۔ انتظامیہ نے پائپ لائن تو ڈال دی مگر روڈ کی مرمت کرنا بھول گئی۔ روڈ کی حالت خراب ہونے کے باعث علاقہ مکینوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ روڈ کی مرمت کے لیے متعدد بار درخواستیں جمع کروائیں تاہم سنوائی نہیں ہو رہی۔ شہریوں نے حکام بالا سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سڑک کی مرمت کر کے ان کو درپیش مشکلات کا خاتمہ کیا جائے۔ شہریوں کی صحت سے کھلواڑ کرنے والوں کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کا آپریشن مرغی کی علائشوں سے تیار کردہ ہزاروں لیٹر مضر صحت آئل سپلائی کے لیے لے کر آنے والی گاڑی گلبرگ سے پکڑی گئی۔ مقدمہ درج کروا کر ڈرائیور اور گاڑی کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیم نے گلبرگ کے قریب ناکہ بندی کر کے گاڑی سے مرغی کی علائشوں سے تیار کردہ 8400 لیٹر مضر صحت آئل برآمد کیا ہے۔ مختلف فوڈ پوائنٹس کو سپلائی کرنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا۔ DG پنجاب فوڈ اتھارٹی شعیب خان جدون کا کہنا ہے کہ ناقص آئل ضبط کر کے مقدمہ درج کروا کے ڈرائیور اور گاڑی پولیس کے حوالے کر دی گئی ہے۔ صحت دشمن عناصر منافع کمانے کی لالچ میں ناقص تیل استعمال کرتے ہیں۔ DG فوڈ اتھارٹی نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ کسی بھی جگہ علائشوں سے آئل تیار کیا جا رہا ہو تو فوراً پنجاب فوڈ اتھارٹی کو اطلاع دیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں مریم نواز کی عمرہ ادائیگی کے لیے پاسپورٹ واپسی کی درخواست پر سماعت۔ عدالت نے مریم نواز کی متفرق درخواست پر وفاقی حکومت سے ECL رول سے متعلق آج جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے مریم نواز کی 2019 کی متفرق درخواست میں ترمیمی کا حکم دیا۔ جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس فاروق حیدر پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے مریم نواز کی متفرق درخواست پر سماعت کی۔ مریم نواز کی جانب سے احسن بھون ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ جسٹس علی باقر نجفی نے کہا کہ ہمارے 3 سوال ہیں، 2 وکیل درخواست گزار اور 1 نیب سے ہے۔ 2019 کی متفرق درخواست کے زیر التوا ہونے کے باوجود کیسے اس متفرق درخواست کو سن سکتے ہیں؟ ضمانت کے فیصلے کے خلاف اپیل کا کیا بنا؟ نیب پروسیکیوٹر سید فیصل بخاری نے کہا نیب نے مریم نواز کی ضمانت کو چیلنج کر رکھا ہے۔ نیب کی ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف
अपील ज़ेर इल्तवा है। जस्टिस अली बाकर नजवी ने वकील नैब से इस्तफसार किया कि आप जमानत के खिलाफ अपील पर समाअत करवाना भी नहीं चाहते। नैब वकील ने जवाब दिया, हम चाहते हैं मगर अभी तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुई। मरियम नवाज के वकील की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मरियम नवाज उम्रे की अदायगी के लिए 27 अप्रैल को सऊदी अरब जाना चाहती हैं। दरख्वास्त गुजार ने इस्तदा की कि उम्रे की अदायगी के लिए जाने की इजाजत दी जाए। मजीद इस्तदा की गई कि उम्रे की अदायगी के लिए पासपोर्ट मरियम नवाज के हवाले करने का हुक्म दिया जाए। जस्टिस अली बाकर नजवी ने रिमार्क्स दिए कि मरियम नवाज की मुतफ़र्रिक दरख्वास्त में लिखें कि वो उम्रा करने वाले से मिलने के लिए जाना चाहती हैं। पंजाब असम्बली हंगामा आराई केस चौधरी परवेज इलाही की तरफ से हमजा शहबाज और दीगर के खिलाफ इंदराजी मुकदमा की दरख्वास्त का मामला अदालत ने पुलिस को रिपोर्ट की तैयारी के लिए मोहलत देते हुए SP सिविल लाइन को 29 अप्रैल को तलब कर लिया। एडिशनल सेशन जज हाफिज रिजवान ने स्पीकर पंजाब असम्बली की दरख्वास्त की समाअत की। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही ने दरख्वास्त में मौकिफ अपनाया है कि असम्बली में हंगामा आराई की गई और उनको जख्मी किया गया। पुलिस हमजा शहबाज, राना मशहूद और दीगर अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं कर रही। अदालत इंदराज मुकदमे का हुक्म जारी करे। अदालत ने आज इंदराज मुकदमे के मुतल्लिका पुलिस से रिपोर्ट तलब कर रखी थी। अदालत में इंस्पेक्टर ने पेश होकर बताया कि SP सिविल लाइन रिपोर्ट के हवाले से खुद ब्रीफिंग देंगे। मोहलत दी जाए, रिपोर्ट तैयार की जा रही है। अदालत ने कार्रवाई 29 अप्रैल तक मुलतवी करते हुए SP को तलब कर लिया है। निगरान वज़ीर आला उस्मान बुज़दार फिर मुतहरिक हो गए। सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल, रमज़ान पैकेज और तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायज़ा लेने के लिए उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास हुआ। उस्मान बुज़दार ने रमज़ान पैकेज के समरात आवाम तक पहुँचाने और अशियाए खुरोनोश की सस्ते दामों फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। निगरान वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास में चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला और चेयरमैन मनसूबा बंदी और तरक्यात ने शिरकत की। निगरान वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को अमन व आमा के बारे में ब्रीफिंग दी गई। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज से वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और उनकी फैमिली की मुलाकात हुई। मरियम नवाज ने राना सनाउल्लाह को वफाकी वज़ीर बनने पर मुबारकबाद दी। मरियम नवाज का कहना है कि राना सनाउल्लाह पार्टी के मुखलिस रहनुमा हैं जिन पर पूरी पार्टी को फ़ख्र है। MNA शाइस्ता परवेज मलिक की हल्का N 133 टाउनशिप आमद हुई। UC 224 हबीब होम्स में सगीर आवाम के हमरा दौरा किया। MNA शाइस्ता परवेज मलिक ने लीगी कारकुन महबूब के भाई के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया। इलाका मकीनों के मसाइल सुने और जल्द हल की यकीन दहानी कराई। उन्होंने कहा कि 4 साल अवामी मसाइल में इजाफा हुआ, अब वक्त आ गया कि आवाम को रिलीफ मिले। सुप्रीम कोर्ट बार के सदर एहसन भून का कहना है कि सियासी जमातों की जानिब से अदालती फैसले पर तनकीद काबिल कबूल है, मगर अदलिया पर तनकीद और इदारों को मुतनाज़ बनाने की कोशिश बर्दाश्त नहीं की जाएगी। लाहौर हाई कोर्ट बार में वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल हफीजुर रहमान चौधरी, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन भून और सदर हाई कोर्ट बार सरदार अकबर अली डोगर ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एहसन भून ने कहा कि हालिया दिनों में आयन और कानून की बहाली के लिए बेहतरीन काम किया, मगर सोशल मीडिया पर एक गिरोह अदलिया पर जहर उगल रहा है जिसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। एहसन भून ने कहा कि इमरान खान ने जिस इलेक्शन कमीशन की खुद तैनाती की, आज उसी पर अदम एतमाद कर रहे हैं। अगर जमहूरी निजाम डीरेल हुआ तो नुकसान सबका होगा। कि हमारे कुछ डिसग्रंटेड लोग जो कि किसी खास पॉलिटिकल पार्टी से, खास तौर पर मैं समझता हूँ कि हमारे आउट गोइंग प्राइम मिनिस्टर जो हैं, उन्होंने जो अदलिया के ख़िलाफ़ एक हर्जा सराई और सोशल मीडिया पे अपनी पार्टी की तरफ से कैंपेन जारी रखी हुई है, ये इंतहाई काबिल मजम्मत है। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल हफीजुर रहमान चौधरी ने अदलिया को मुतनाज़ा बनाने, लेटर गेट स्कैंडल और इलेक्शन कमीशन के खिलाफ मुहिम चलाने की मजम्मत करते हुए जिम्मेदार किरदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। जो कि अपनी ज़ात के ऊपर जो सोशल मीडिया पे जिस किस्म की बातें की जा रही हैं, हम पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से भी उसको कंडेम करते हैं और हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि ऐसी चीज़ों के मुताल्लिक़ को फौरी जो कानून है उसके मुताबिक कार्रवाई की जाए। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल हफीजुर रहमान चौधरी और सदर हाई कोर्ट बार ने जजेस और उनकी फैमिलीज पर तनकीद फौरी बंद करने का मुतालबा किया। कैमरामैन मोहम्मद अब्बास भट्ट के हमरा मलिक अशरफ, सिटी 42। एडमिनिस्ट्रेटर MCL और DC लाहौर के शहर के मुख्तलिफ इलाकों के दौरे उमर शेर चट्टा ने कोस्टर में बैठ कर तजावुज़ात, सफाई सुथराई, गैर कानूनी पार्किंग, ग्रीन बेल्ट और ट्रैफिक के मसाइल का जायज़ा लिया। DC लाहौर उमर शेर चट्टा के हमरा CO
MCL علی عباس بخاری، MOR شہزاد اقبال قریشی، MO انفراسٹرکچر میاں ثاقب، PSO2 ایڈمنسٹریٹر میاں وحید الزمان، CMO پلاننگ محمد امین مغل، GM LWMC آصف اقبال، واسا اور دیگر محکموں کے افسران نے دورہ کیا۔ اسپیشل سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر صالحہ سعید کی USAID کے وفد کے ساتھ ملاقات۔ 2009 سے اب تک USAID اور حکومت پنجاب کے اشتراک سے عوام کے لیے فلاحی کاموں کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ اسپیشل سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر صالحہ سعید سے USAID کے وفد نے ملاقات کی۔ اس موقع پر DG ہیلتھ سروسز ڈاکٹر ہارون جہانگیر، ایڈیشنل سیکرٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر امجد بھی موجود تھے، جبکہ USAID کے وفد میں کنٹری ڈائریکٹر ڈاکٹر محمد طارق اور دیگر شامل تھے۔ ملاقات میں صحت کے شعبے میں محکمہ صحت کے ساتھ مکمل تعاون کا اعادہ کیا گیا۔ سپریم کورٹ کے جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی کی جانب سے حضرت علی کے صوم کی نیاز اور افطار کا اہتمام کیا گیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی سمیت ججز، وکلاء اور دیگر شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی کی جانب سے نیاز اور افطاری کا اہتمام 10 ٹولنٹن روڈ GOR 1 میں کیا گیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی، جسٹس علی باقر نجفی، جسٹس مسعود عابد نقوی، جسٹس عزت جاوید گھرال، جسٹس شہرام سرور چودھری، جسٹس شاہد جمیل خان اور جسٹس محمد شان گل نے شرکت کی۔ وفاقی وزیر صالح حسین، معروف تاجر خالد انصاری، سابق جسٹس مظہر اقبال سندھو، سابق جسٹس سخی بخاری، سید خرم اور سید جمیل عباس شریک ہوئے۔ سید علی شاہ، وائس چانسلر GC یونیورسٹی اصغر زیدی، ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ، نون لیگی رہنما خواجہ عمران نذیر، سابق اٹارنی جنرل اشتر اوصاف، اسپیشل پروسیکیوٹر نیب سید فیصل بخاری بھی موجود تھے۔ سابق ایڈوکیٹ جنرل پنجاب خواجہ حارث، ڈپٹی رجسٹرار سپریم کورٹ اعجاز احمد گورایا، پروٹوکول آفیسر تنویر احمد چشتی بھی شریک ہوئے۔ سابق سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار خواجہ محسن عباس، ایڈوکیٹ سرمد نواز، سابق SSP عمر ورک، اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر عامر بندیشا، ابرار شاہ اور ایڈوکیٹ صباحت رضوی سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ رخصت ہوتا ہوا ماہ رمضان، آخری عشرے میں افطار کی تقاریب میں تیزی آ گئی۔ شہر کے مختلف مقامات پر سیاسی اور سماجی تنظیموں کے زیر اہتمام افطاریوں کا اہتمام کیا گیا۔ CEO راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی عمران امین کی جانب سے صحافیوں کے اعزاز میں افطار ڈنر کا انعقاد کیا گیا۔ سابق صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری سمیت دیگر صحافیوں نے شرکت کی۔ لبرٹی مارکیٹ ہوٹل انڈیگو میں منعقدہ افطاری کی تقریب میں شیر افضل نے مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ تاجر رہنما موتی بازار ٹیپو بٹ کی طرف سے شہر کی تاجر برادری کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں مرکزی سیکرٹری جنرل نعیم میر، صدر اعظم کلاتھ مارکیٹ ملک زمان نصیب، صدر ہال روڈ سہیل محمود بٹ، سینئر تاجر رہنما انارکلی حاجی نعیم خان نے شرکت کی۔ حافظ عبید الرحمان چٹھا، میاں خلیل عبیر، عرفان اقبال شیخ، عمر جاوید بٹ، عمران سعید مغل اور رضوان بٹ شریک ہوئے۔ علی نصرت بٹ، اشفاق بٹ، خواجہ وسیم، بابر بٹ اور چودھری فیصل سمیت شہر بھر کی تاجر برادری شریک ہوئی۔ چیئرمین امام خمینی ٹرسٹ اور سابق ممبر اسلامی نظریاتی کونسل علامہ سید افتخار حسین نقوی نے تمام مسالک کے علماء کرام کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام کیا۔ تاج محل بینکویٹ ہال فیروز پور روڈ میں منعقدہ تقریب میں کونسل جنرل ایران محمد رضا ناظری، ڈائریکٹر خانہ فرنگ ایران جعفر روناس، خواجہ معین الدین محبوب کوریجا، صاحبزادہ ملک پرویز اکبر ساکی نے شرکت کی۔ ممبر اسلامی نظریاتی کونسل پیر سید حبیب عرفانی، چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مخدوم اور چیئرمین تحریک مودت اہل بیت آغا صغیر عباس ورک اور دیگر علماء شریک ہوئے۔ عافیت اولڈ ایج ہوم گرین ٹاؤن میں افطاری، SP صدر حسن جاوید، DSP ٹاؤن شپ رانا ندیم اور SHO ٹاؤن شپ بھی موجود تھے۔ عافیت اولڈ ایج ہوم گرین ٹاؤن میں مقیم تمام افراد نے شرکت کی۔ SP صدر کا کہنا تھا کہ گھروں سے دور مقیم افراد کے لیے افطاری کا اہتمام اطمینان قلب کا باعث ہے۔ آرفنز میں زیر کفالت ماں باپ کی شفقت سے محروم بچوں کے اعزاز میں افطاری کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر صدر نعمت ٹرسٹ شاہد اقبال، ڈائریکٹر مس فریہ سمیت دیگر سٹاف ممبران موجود تھے۔ شاہد اقبال کا کہنا تھا کہ رمضان کا مہینہ خدا کی دی ہوئی برکتیں اور نعمتیں ضرورت مندوں میں بانٹنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ ٹاؤن شپ میں پاکستان یوتھ پارلیمنٹ کے زیر اہتمام بلقیس سیدھی ہوم کے یتیم بچوں کے اعزاز میں افطار ڈنر کا اہتمام، معروف سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ ٹاؤن شپ بلقیس سیدھی ہوم میں منعقدہ افطار ڈنر میں یتیم بچوں اور بچیوں نے شرکت کی۔ پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما چودھری منور انجم، ڈائریکٹر ملٹری لینڈز اینڈ کنٹونمنٹ بورڈز پنجاب رانا محمد رفیق خان اور احمد شیخ، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کوٹ لکھپت جیل لاہور بھی شریک ہوئے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ چھوٹی عید پر چاند جیسا نظر آنے کی خواہش، خواتین میں مقابلے کی دوڑ کا آغاز ہو چکا ہے۔ انارکلی، اچرا بازار، کریم بلاک اور لبرٹی مارکیٹ میں رات کے وقت بھی دن کے نظارے ہیں۔ عثمان خادم اس وقت لبرٹی مارکیٹ میں موجود ہیں، صورتحال ان سے جان لیتے ہیں۔ عثمان، بتائیے گا۔
جی میں اس وقت لبرٹی مارکیٹ لاہور میں موجود ہوں. لوگوں کا رش لگا ہوا ہے عید کی شاپنگ کے لیے. جوں عید قریب آتی جا رہی ہے لوگوں کا رش بھی بڑھتا جا رہا ہے, دکانداروں کی چاندی بھی ہو رہی ہے اور لوگ جو ہیں بڑے جوش و خروش کے ساتھ عید کی تیاریاں کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ بھی 2 خواتین موجود ہیں, ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ ان کی تیاری کہاں تک پہنچی ہے. آپ نے ابھی تک کیا کیا خرید لیا, کیا کیا رہتا ہے لینے والا؟ ہم تو ابھی فرسٹ ڈے آئے ہیں اور ابھی سٹارٹ ہی کیا ہے. تو ابھی تک کچھ نہیں لیا؟ کچھ بھی نہیں لیا, ابھی بس آئے ہی ہیں. کیا کیا خریدنا ہے؟ عید کے لیے ڈریس لیں گے, شوز, بینگلز اور جیولری. آپ نے کیا کیا خرید لیا اور کیا کیا خریدیں گے؟ میں نے بھی ابھی خریدنا ہے. کیا کیا لینا ہے؟ مہندی لینی ہے آپ کو؟ جی. تو مہندی کے ڈیزائن کون بناتا ہے؟ میری کزن سسٹر ہے وہ. جی بالکل, یہاں پہ شہری موجود ہیں, وہ شاپنگ کر رہے ہیں. مہندی خریدی جا رہی ہے, جیولری خریدی جا رہی ہے. خاص طور پہ خواتین جو ہیں وہ چوڑیاں لے رہی ہیں. بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں اپنی شاپنگ کے لیے, وہ اپنی چیزیں خرید رہے ہیں, کپڑے لے رہے ہیں. کچھ لوگوں کی یہ شکوہ ہے. ٹھیک ہے عثمان, آپ کا بہت شکریہ. رخ کرتے ہیں کریم بلاک کا, جہاں پر عبداللہ معروف موجود ہیں. عبداللہ بتائیے گا, لوگ شاپنگ کے حوالے سے کتنا پرجوش دکھائی دے رہے ہیں؟ جی جو عید کے دن قریب آتے جا رہے ہیں تو بازاروں میں جو رش ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. افطاری کے فوراً بعد مرد و خواتین کی بڑی تعداد جو ہے بازاروں کا رخ کر رہی ہے تاکہ جلد سے جلد عید کی تیاریوں کو مکمل کر لیا جائے. اس وقت میں موجود ہوں کہ کریم مارکیٹ پہ, جہاں پہ عوام کی بڑی تعداد جو ہے خریداری کے لیے موجود ہے. ان مزید جو لوگ ہیں خریداری کے لیے اس بازار کا رخ کر رہے ہیں. یہاں پہ جو نوجوان ہیں, زیادہ تر نوجوان جو ہیں پینٹ شرٹ اور جوتے خریدنے میں مگن ہیں. جو خواتین ہیں وہ کپڑے اور جیولری کے لیے اس بازار کا رخ کر رہے ہیں. یہاں پہ جو عوام ہے ان خریداری کے ساتھ ساتھ جو ہے مہنگائی کا شکوہ بھی کر رہی ہے, جبکہ دکانداروں کی کوشش ہے کہ جلد سے جلد ان کا جو سامان ہے وہ فروخت ہو تاکہ وہ بھی اپنے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عبداللہ آپ کا.